السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعين وناظرين، آپ تمام لوگوں کا استقبال ہے صفا ٹی وی چینل پر. نحمده ونسلم على رسوله الكريم. محترم ناظرین و سامعین، آپ تمام ناظرین کے سامنے آنے کا مقصد یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عید الاضحیٰ کا موقع آ رہا ہے اور ہمارا جو یہ مبارک مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے. میں آپ تمام کے سامنے ایک حدیث کی طرف روشنی ڈالتے ہوئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بتانے کی کوشش کرتا ہوں. یکم ذی الحجہ سے قربانی کرنے تک بال اور ناخن نہ کاٹنے کا حکم ہے. ترمذی شریف کی روایت ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ذی الحجہ کا چاند دیکھا اور اس کا ارادہ قربانی کرنے کا ہے تو وہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے، اور جو حضرات قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے ذی الحجہ کا چاند نظر آ جانے سے لے کر قربانی کرنے تک اپنے بال اور ناخن نہ کاٹنا مستحب ہے. مستحب عمل اس عمل کو کہتے ہیں جس کے کرنے پر ثواب ملتا ہے اور نہ کرے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یعنی یہ عمل اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت پسندیدہ اور مقبول ہے اور اس پر ثواب دیا جائے گا. البتہ اگر کسی شخص کو یہ عمل نہ کر سکا ہو تو اس پر پکڑ اور گناہ نہیں ہے، اور شریعت میں اس کی قربانی بھی قبول ہو جاتی ہے. اور میں آپ تمام کو اس اہم چیز کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں، احتیاطی طور پر 7 جون 2024 سے پہلے اپنے بال اور ناخن کاٹ لے. یعنی بروز جمعہ کے دن مسئلے کے طور پر، اور ایک بات عرض کرنی یہ ہے، اگر ہمارے جسم کے بالوں کی صفائی نہ ہو سکی ہوں اور 40 دن سے اوپر ہو گئے ہوں تو مستحب عمل کو چھوڑ کر اپنے بالوں کی صفائی کرنا واجب ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیرا واحسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ جانتے ہیں ہر ٹھنڈی دکھنے والی چیز آئس کریم نہیں ہوتی؟ آئس کریم اور فروزن ڈیزرٹ میں بہت فرق ہوتا ہے. فروزن ڈیزرٹ کو بنانے کے لیے ویجیٹیبل آئل اور ونسپتی کا استعمال کیا جاتا ہے، اور آئس کریم کو بنانے کے لیے ریئل ملک کا استعمال کیا جاتا ہے. ریئل ملک آئس کریم مطلب امول آئس کریم. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پارٹی اور فنکشن میں آپ کے مہمان صرف امول آئس کریم ہی کھائیں؟ یا آپ ایک دکاندار ہیں اور آپ اپنے کسٹمرز کو امول آئس کریم سیل کرنا چاہتے ہیں تو چلے آئیں یو نیڈ انٹرپرائزز، ساؤتھ انڈیا کا سب سے بڑا امول آئس کریم ڈسٹریبیوٹر. 1,000 ہو یا 1,00,000، ہم ہیں آپ کی خدمت اور دعوت کے لیے ہمیشہ تیار. آج ہی تشریف لائیں یو نیڈ انٹرپرائزز بیسائڈ لائف لائن ہاسپٹل، چندرائن گٹا، حیدرآباد. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں. اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گائناکالوجی، ڈینٹل،
जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरापी जैसे शोबजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजवी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D, डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तियाब है। आपकी उम्मीदों के अहम मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।